अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक हम सबको सेहत हिदायत आफ़ियत के साथ रखें। मुझे बड़ा होने से डर लगता है। एक दफ़ा एक बच्चे ने दूसरे बच्चे से कहा, तो दूसरे बच्चे ने उससे कहा कि मुझे तो बड़ा होना अच्छा लगता है, इसलिए कि मैं जब बड़ा हो जाऊंगा तो हर वो काम कर सकूंगा जो अब मुझे करने की इजाज़त नहीं है। तो दूसरा बच्चा बोला कि मुझे बड़ा होने से इसलिए डर लगता है कि जब मैं बड़ा होऊंगा तो मेरे वालिदैन बूढ़े हो जाएंगे। तो बस यही है ज़िंदगी, और हम आहिस्ता आहिस्ता अपने बड़ों को, अपने वालिदैन को बूढ़ा होता, कमज़ोर होता देख रहे हैं, और अपने बच्चों को आहिस्ता आहिस्ता परवान चढ़ता हुआ देख रहे हैं। तो इसी का नाम ज़िंदगी है। और कब ये साल शुरू हुआ और अब देखिए हम इस साल के बिल्कुल ही आखिर में पहुंच गए और ये साल तकरीबन ख़त्म होने जा रहा है। लेकिन 2024 जाते जाते मुझे जो है ना वो मेरा फ़ोन दे गया है, तो ये मैंने नया फ़ोन लिया। असल में मैं अभी ये जो मैंने आपको दिखाया भी है, पिछले कुछ अरसे से मेरे पास आईफ़ोन ही थे। तो मैंने जब फ़र्स्ट टाइम लिया था मुझे वो अच्छा लगा, फिर उसके बाद जब मैंने सेकंड टाइम चेंज करना था तो सेकंड टाइम भी आईफ़ोन ही लिया। अभी कुछ चेंज करते हुए तो इस दफ़ा मैंने सोचा चले एंड्रॉयड पे जाते हैं, तो इस दफ़ा मैंने अभी सैमसंग लिया है, वो भी आपने देखा है शुरू में। तो ये सैमसंग गैलेक्सी जो है S24 FE, रिसेंटली मैंने ये लिया है। एक्चुअल प्राइस $920 था, लेकिन अभी चूँकि ये चल रहा था सेल का सीज़न, तो बॉक्सिंग डे वगैरह और सारी सेल वगैरह थी, तो इसलिए फिर अभी जो है वो अच्छी प्राइस में मिल गया, शुक्र है अल्लाह का। अच्छा, इसमें 3 कैमरे हैं और मेरी ज़रूरत जो है उससे बहुत ज़्यादा ये मुझे तो लगा है अभी, और मैं बस इसी में कुछ बिज़ी थी, उसकी सारी सेटिंग में और हर चीज़ को करने में। बहरहाल अल्लाह का शुक्र है। ये चीज़ें तो ज़िंदगी का हिस्सा हैं। हमारी ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ें हैं जो हम रिप्लेस करते रहते हैं। तो असल जो करने वाली बात है वो ये है कि बच्चों की विंटर ब्रेक चल रही है यहाँ पे, और हॉलीडे सीज़न को सब एंजॉय कर रहे हैं। ख़ास तौर पे घरों में बच्चों की फरमाइशें जो है ना वो पूरी की जा रही हैं। वैसे ही वालिदैन जो हैं वो बच्चों की ख्वाहिशें पूरी करने में लगे रहते हैं। और अच्छा, ये अपने इख्तियार की चीज़ भी नहीं है। बिल्कुल सही बात है कि हम बीइंग पेरेंट्स सब खुद को देखें तो माइंड में ये चीज़ होती है कि जिस बच्चे को जो चीज़ पसंद है उसके लिए वो किया जाए, और इस काम को हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो बच्चे जनाब घर पे हैं आजकल, तो बच्चों को जाना था कुछ ख़ास तौर पे, वैसे तो रूटीन में चलता रहता, लेकिन उन्हें कुछ ख़ास चीज़ें भी चाहिए थी, और कुछ ये भी चल रहा था कि जिसको हम कहते हैं ना बहाना मिल जाए। वो यही था कि अब आपको नया फ़ोन मिला है तो उस खुशी में कुछ ट्रीट दी जाए या कुछ किया जाए। तो बस ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ना, ये सारा इसी चक्कर में ही। फिर मैं इनको सिरेनो लेके गई थी, और वहाँ से बस जो इनको समझ में आया, जो इन्होंने लेना था वो इन्होंने ले लिया बच्चों ने। बहरहाल साथ पिज़्ज़ा वगैरह लिया और वो काम पूरा हो गया। तो असल जो बात शुरू में मैं आपसे कर रही थी वो ये थी कि 2024, ये तो अभी आज जब वीडियो मेरी अपलोड होगी तो दिसंबर 28 है, और उसके यानी 3 दिन रह गए अभी, 29, 30 और फिर 31 जो लास्ट डे होगा। तो कैसे ये देखते देखते ये साल गुज़र गया। तो सबसे पहले तो हमें शुक्र अदा करना है उस रब की ज़ात का जिसने हमें मोहलत दी, जिसने हमें अपने प्यारों के साथ, अपने वालिदैन के साथ, बहन भाइयों के साथ, बच्चों के साथ, इन सब के साथ हमें ये ज़िंदगी के बहुत खूबसूरत से ऐसे लम्हात दिए जिनमें हमने बहुत सी खूबसूरत यादें बनाई, और वो नेमतें जो सेहत के साथ, आफ़ियत के साथ ये सारा वक्त हमारा गुज़रा है, सबसे पहले तो उस पे बहुत अल्लाह पाक का हमने शुक्र अदा करना है। ज़िंदगी में बहरहाल ऊंच नीच जो है ना आती रहती है, कहते हैं अप्स एंड डाउन्स आएंगे ज़िंदगी में, जिनको हम कभी समझ नहीं सकते, क्योंकि अल्लाह ताला की प्लानिंग को हम अपनी महदूद सी अकल से समझ नहीं सकते हैं। एक बात ज़रूर कहूँगी आप सबसे कि अगर हम 1 साल पहले की अपनी ज़िंदगी देखें कि तब क्या था, तो कोई ना कोई इशू हमारी ज़िंदगी में तब भी था।
اور آج تم دیکھیں 1 سال گزر گیا تو ابھی بھی کچھ پرابلمس چل رہے ہیں. ہر کسی کی زندگی میں بہت سی پریشانیاں، بہت سی کوئی پرابلمس، یہ ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ بہت سی نعمتیں اور بہت سی اچھی چیزیں بھی ہوتی ہیں کہ اگر ہم ان پہ غور کرنا شروع کر دیں نا تو پھر ہمارے لیے وہی جو بات ہوتی ہے کہ شکر کرنا شروع کر دیں نا، شکر والی چیزوں کو گننا شروع کر دیں تو پھر جو شکوے والی باتیں ہیں نا وہ بالکل بھی نظر آئے گا کہ وہ تو بہت کم ہیں. تو پھر اگر ہم شکووں سے شکر کی طرف خود کو موڑ لیں گے نا تو یہ بڑا اچھا رہ جائے گا. اچھا 2025 میں کام کیا کرنا ہے ہم نے، تو مجھے یہ ایک بات میں بڑی اچھی لگی ہے کہ ہم کیوں نہ ہجرت کریں. دیکھیں ہمیں پاکستان کو چھوڑا اور ہم لوگ یہاں کینیڈا میں آ کے بیٹھ گئے ہیں اسی طریقے سے اپنی بہتری کے لیے نا، بچوں کے اچھے مستقبل کے لیے. تو اسی طریقے سے 2025 کے لیے ہمیں کیا دعا کرنی ہے، اس کے لیے ہم کیا پلان کریں. تو اس میں میرا خیال ہے سب سے بہتر اللہ پاک سے ہم یہ وعدہ کر لیں، یہ کمٹمنٹ کر لیں کہ اللہ تعالیٰ ہم یہ وعدہ کر رہے ہیں کہ ہم ہجرت کریں گے. ہجرت کیا کرنی ہے، وہ یہ کرنی ہے کہ ہم نے ہر اس چیز کو چھوڑ دینا جو میرے رب کو ناپسند ہے. میری جو اپیئرنس ہے، میرا لباس جو ہے وہ، اور گھر میں موجود اگر کوئی بھی ایسا کام جو اللہ پاک کو ناراض کرنے والا ہے نا، تو ہم یہ نیت کریں ہم نے اپنی زندگیوں سے ان باتوں کو، ان اعمال کو، ان معاملات کو دور کرنا ہے جنہیں اللہ پاک ناپسند کرتے ہیں. تو اگر یہ گول سیٹ کر لیں گے نا تو میرا خیال ہے کہ کافی حد تک ہم اپنی زندگی کو خوشیوں کی طرف لے کے جانے والے بن جائیں گے. اطمینان، سکون، چین، یہ سب چیزیں اللہ پاک کی اطاعت میں ہی ہیں. اور ہمارا دین ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم اپنے اچھی بری جیسی بھی سچویشن سامنے آ جائے اس میں ہر حال میں اگر ہم نے خود کو اس بات پہ قائل کر لیا نا، اس بات پہ خود کو لے آئے کہ ہم اللہ کی رضا میں راضی ہیں، اللہ کا فیصلہ ہمیں منظور ہے، تو یقین کریں کوئی پریشانی، کوئی مصیبت جو ہے نا وہ ہمیں، کوئی تکلیف جو بھی آئے گی وہ ہمیں برداشت کرنا، اس سے نکل جانا ہمارے لیے بہت آسان ہو جائے گا. اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں اس کی پلاننگ کر لیں اور ٹائم لیمٹ اس کی سیٹ کر لیں اور پھر ایمانداری کے ساتھ اس کام کو کرنے کے لیے نا پریکٹیکلی کام شروع کر دیں. تو میں نے بھی کچھ اپنے بارے میں سوچا ہے، کچھ ڈیسیژن لیا ہے. اللہ پاک مجھے بھی استقامت دیں اور آپ سب بھی جو ہم پلان کر رہے ہیں، سوچ رہے ہیں اپنے لیے، اپنی زندگی کی بہتری کے لیے، بچوں کے لیے، اس کے لیے ہم اللہ پاک سے بہت دعا کریں کہ اللہ پاک ہم کمزور ہیں، آپ ہمیں استقامت دیں، آپ ہماری مدد کریں تاکہ جو ہم پلان کر رہے ہیں اس کو ہم اچھے سے اس پہ عمل کر سکیں. اور یہ بھی بہت اہم دعا ہم نے مانگنی ہے اللہ پاک سے، کیا؟ خیر، بھلائی، کہ ہم نیک کام کرنے والے، خیر پھیلانے والے بنیں اور اللہ پاک ہمیں برائی سے اور شیطان سے، برے لوگوں سے محفوظ رکھیں. بس 2025 کے لیے ہم اپنے لیے، پاکستان کے لیے اور جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں ان سب کے لیے خاص طور پہ نا، اجتماعی طور پہ سب کے لیے خوب دعائیں کریں. اور اگر اس سال کی نعمتوں کو، اچھی چیزوں کو یاد رکھتے ہوئے اس پہ شکر کریں گے اور پھر اللہ پاک سے اگلا سال اس سال سے بھی زیادہ اچھا ہمیں مل جائے اس کی دعا کریں گے تو انشاءاللہ اس امید پہ ہم رہ سکتے ہیں یقیناً کہ ہمارا آنے والا سال ہمارے پچھلے سال سے بہت بہتر ہوگا، اس میں بہت ساری خوشیاں آئیں گی. یقیناً مسائل ساتھ رہیں گے کیونکہ مکمل طور پہ کوئی بھی یہاں پہ ہم کہیں نا کہ ایک پرفیکٹ یا آئیڈیل سچویشن وہ نہیں ہو سکتی ہے. تو بس ہم یہ پلان کریں کہ 2025 میں یہ خواب دیکھ رہی ہوں کہ میرا گھر ایسا بن جائے جہاں پہ آنا سب کو پسند ہو، میرا گھر ایسا بن جائے جو امن کا، سکون کا، محبت کا گہوارہ ہو، اور جہاں پہ ایک دوسرے کی کوتاہیوں کو، غلطیوں کو معاف کر کے تو ہم ایک دوسرے کی اچھائیوں کو دیکھنے والے بنیں. بس یہی اس ویڈیو کا میسج تھا، جس کو کہا جاتا ہے نا امپرفیکٹلی پرفیکٹ. تو ہمارا گھر جو ہے نا وہ ایسا ہو جائے جو امپرفیکٹلی پرفیکٹ ہو.
تو یہی اللہ پاک سے مانگا ہے، اور یہی کچھ میرے مائنڈ میں باتیں تھیں، میں نے سوچا چلے میں آپ سب کے ساتھ بھی شیئر کروں۔ تو ویڈیو کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، مجھے آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا۔ کسی نئی ویڈیو میں، کسی اچھی ریسیپی، کسی نئی بات کے ساتھ انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ خاص طور پہ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میں بھی آپ سب کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھوں گی کہ آنے والا سال ہم سب کے لیے خیر، برکت، عافیت اور سلامتی والا ہو، اور اللہ پاک ہمارے ملک پاکستان کی خیر کرے۔ جہاں جہاں مسلمان ہیں اللہ پاک سب کو سلامتی کے ساتھ رکھیں۔ چلیں جی، اگلی ویڈیو میں ملوں گی آپ سے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔